السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ٹونگی اجتماع کا بیان حضرت جی مولانا سعد صاحب دامت برکاتہ کے بیٹے حضرت مولانا محمد یوسف صاحب کا جان کے ساتھ سنیے. اگر آپ چینل کے اوپر نہیں ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے. جزاک اللہ خیر. واقعی پریشانی کی چیز ہے تو وہ سمجھ نہیں بات کر سکتے. ابھی ہمارے سنوتوں میں اللہ کا ہے سبحان اللہ. ہمارے سنوتوں میں اللہ کا ہے سبحان اللہ. اچھے حالات چلتے رہتے ہیں چلتے رہتے ہیں. برا حال آتا ہے سب سے پہلے انسان اللہ کو بھول جاتا ہے. برا حال چلتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے. اچھا حال آتا ہے سب سے پہلے انسان اللہ کو بھول جاتا ہے. بڑے تفصیل کے ساتھ اللہ جل جلالہ محمد والوں قرآن پاک میں اس پوری تفصیل کو بیان کرتا ہے. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا تمرت به فلما اثقلت دعوا الله ربهما لئن اتيتنا صالحا لاكونن من الشاكرين. فلما اتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما اتاهما فتعالى الله عما يشركون. جب افراد کرتے ہیں میاں بیوی آپس میں ملاقات کرتے ہیں. آپس میں ملاقات کرنے کی وجہ سے بیوی کے پیٹ میں حمل پھیل جاتا ہے. چلتا حمل ہوتا ہے اسے لے کے پھرتی ہے چلتی ہے ادھر ادھر جاتی ہے. جب یہ اللہ کے حکم سے باری ہو جاتا ہے تو پھر یہ کہتی ہے کہ اے اللہ. دونوں کہتے ہیں اے اللہ اگر تجھے عافیت کے ساتھ ہمیں بچہ دے دیا, اگر تجھے عافیت کے ساتھ اس ولادت کو کروا دیا ہم تیرے ہی شکر گزار ہوں گے. تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. تیرے ساتھ کچھ نہیں کریں گے. تو جب اللہ عافیت کے ساتھ ان کو اولاد دے دیتا ہے یہ فوراً اللہ کے ساتھ کہ بلما آتاہما صالحا جعلا له شرکاء فیما آتاہما. یہ اللہ کے ساتھ چلتے مرد فرماتا ہے. یہ ہوا بچہ پیدا ہوا سلطان لے کر گیا. جہاں ولادت ہو گئی عافیت سے, جہاں بچہ پیدا ہو گیا عافیت سے, اب مٹھائی کا ڈبر لے کر ڈاکٹر صاحب کے پاس لے کر ڈاکٹر صاحب آپ ٹریفک کے اندر پھنس جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ توجہ نہ دیتے. ڈاکٹر صاحب آپ دفتر نہ آتے. ڈاکٹر صاحب آپ میری بیوی کو نہ دیکھتے تو میری بیوی تو مر ہی جاتی. بس آپ ہیں جس سے میری بیوی کو بچا. میرے مطلب دوستو آج کتنے حالات میں مجبوری طور پر ہم ہیں. کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے سوائے یقین کی. سوائے یقین اللہ کی بڑائی کا بھوجنا, اللہ جل جلالہ و منوال و ذات عالی کا یقین سونا. یہ یقین پورے ہوں گے اللہ نکلنے کے راستے بنائیں گے. یہ یقین پورے ہوں گے اللہ غیر سے مدد کریں گے. یہ یقین پورے ہوں گے اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو معاف کریں گے. یہ یقین پورے ہوں گے اللہ اجر عظیم سے نوازیں گے. یہ یقین پورے ہوں گے اللہ تمام مسائل کو حل کر دیں گے. یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ ساری باتیں قرآن. جو آدمی اللہ کے واسطے تقوی اختیار کرتا ہے, جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہے, تقوی کہتے ہیں تنہائیوں میں اللہ کے ڈرنے کو. جو آدمی تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے پانچ بڑے بڑے وعدے قرآن کریم میں متقلوں کے لیے اسے کہتے ہیں تقوی, اسے کہتے ہیں اللہ کے ڈر کا دلی ہونا. لیکن میرے بھائی کو سب لوگ مخرجا من حيث لا يحتجي يجعل له مخرجا کے ساتھ يرزق من حيث لا يحتجي. اللہ تبارک و تعالی وہاں سے اس نے جہاں سے انسان کا گمان بھی نہیں جاتا. تو تم دو ہماری بات ہے زیادہ مال کا آ جانا برکت نہیں ہے بلکہ اس تھوڑے مال کے فائدے کا حاصل ہو جانا برکت ہے. حافظ ابن حجر حافظ ابن حجر السلامی نے فتح الباری کے اندر اس بات کہ اللہ نے بسیط کردر جس برکت کو رکھا ہے اس چیز کی برکت کا حاصل اس چیز کا حاصل ہو جانا یہ اصل برکت. ہم یہ سمجھتے ہیں ایک دکان سے دو دکان ہو گئی بہت برکتیں ہو گئی, لاکھ روپے سے کروڑ روپے کمانے لگے بہت برکتیں ہو گئی, ہزار روپے سے لاکھ روپے کمانے لگے بہت برکت ہو گئی. جو آدمی اللہ کے واسطے تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کو گمان کے خلاف مل دیتے ہیں. ایک تھیلا تھا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے, اس تھیلے کے اندر 17 کھجورے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
17 کھجور ایک عرب ایک موت میں 17 کھجور کھا جائے ایک مجلس میں 17 کھجور کھا جائے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے تھیلے کے اندر 17 کھجور ہیں ایک ہی حضور اکرم کے پورے زمانے میں کھجوریں کھاتا رہا کھجوریں ختم نہیں ہوئی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے پورے زمانے کھجوریں کھاتا رہا کھجوریں ختم نہیں ہوئی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پورے زمانے کھجوریں کھاتا رہا اس تھیلے سے کھجوریں ختم نہیں ہوئی عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں وہ تھیلا مجھ سے کھو گیا تھا سترہ کھجوروں میں سے 1050 من کھجورے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے حضرت فرمایا کرتے تھے جب مولانا جب انسان احکام پہ قدم اٹھاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسباب کا انتظام پیشاب کرتے ہوئے چوہوں کے ذریعے کرا دیتے یہ ہوتا ہے اور یہ آتا ہے پیشاب کرتے ہوئے صحابی پیشاب کرتے بیٹھے ایک اشرفی چوہا لے کر آیا دوسرے اشرفی چوہا لے کر آیا تیسرے اشرفی چوہا لے کر آیا 17 اشرفیہ چوہا لے کر آیا آخر میں تھیلی بھی لے کر آ گیا چوتھی تھیلی بھی لے کر چلے یہ ہے تقوی کے اوپر ملنے والی نعمت ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا جو آدمی تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں اللہ اسے بڑا اجر عظیم دیتے ہیں بڑا اجر عظیم دیتے ہیں جنت کے اونچے اونچے مقام ولمن خاف مقام ربه جنتان یہ متقیوں کے لیے ہے یہ اللہ کے ڈرنے والوں کے لیے ہے یہ ہے دونوں جنت کے اللہ سے ڈرنے والوں ایک مرتبہ عورت سے بچے ایک مرتبہ اس عورت کی دعوت کے اوپر اس کی گھر کی طرف چل گیا گھر کے دروازے پر پہنچا ابھی گھر میں داخل ہونے ہی والا تھا اللہ جل جلالہ امن والہ کا خیال ہمارے حضرت یہ فرماتے ہیں جسے غفلت کے موقع پر اللہ یاد آ جائے وہ ذاکر ہے جسے صرف ذکر کے ماحول میں اللہ یاد آ رہا گناہوں میں جا کر اللہ کو بھول جاتا ہے وہ ذاکر نہیں ہے کیا گناہ کا ماحول گناہ کی طرف جا رہا ہے گھر میں گھستے ہوئے خیال آیا کہ میں اللہ کو کیا جواب دوں گا جیسے ہی خیال آیا بے ہوش ہو کر گر گیا اٹھا کر گھر لے کر آیا گیا ایک دن پورا بے ہوشی کے اندر گزار دیا جب بھی ہوش میں آنا ایک چیز نکلتی پھر بے ہوش ہو جاتا اتنی بے ہوشی کی حالت میں دنیا سے رخصت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چلا ملی کہ فلاں آدمی دنیا سے رخصت ہو گیا انتقال ہو گیا ہے جماعت جنازہ بھی ہو گئی ہے تدفین بھی ہو گئی ہے پوچھا کہاں ہے وہ قبر اس کی قبر پر گئے قبر لوگوں سے پوچھنے لگے کیا بات پیش آئی لوگوں نے پورا واقعہ بتایا ایک عورت بھی بلایا کرتی تھی اس کے پاس چلا گیا تھا اللہ کا خیال آیا اللہ کا درد کے اندر آیا تب بے ہوش ہو گیا اسی بے ہوشی میں دنیا سے رخصت ہو گیا عمر رضی اللہ تعالی نے فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ جو آدمی اللہ سے ڈرتا ہے اللہ کے یہاں اس کے لیے دو دو جنتیں ہیں فوراً قبر کے اندر سے آواز آئی کہنے لگا امیر المومنین مجھے اللہ نے وہ دونوں جنتیں دے دی اللہ تبارک و تعالیٰ پر ملنے والی ہے پھر آخری بات اور سب سے ضروری جو اس مجمع سے دینا چاہتا ہے میرے بھائی دوستو بزرگا بھائی شروع کرنے کو تھا وہ بڑا اہم اور بڑا واقعہ ہے ہمارے معاملات کی آسانی وہ تقوی کے ساتھ ہے ماں کے ساتھ سمجھ میں بات کرتے ہم دماغ لگا کر سناتے ہیں پیسہ کما لیں ہم پڑوسی کے حقوق مار کر پیسہ کما لیں ہم رشوت لے کر کام چلا لیں اس سے مسائل حل نہیں ہوں گے جب آدمی تقوی اختیار کرے گا اللہ اس سے معاملات کا ساری دنیا اس کے واسطے اللہ مسخر کر دیں گے کہ تقوی اختیار کر بڑے مجھے کا واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو بڑی بادشاہ سلیمان علیہ السلام کو تو خیر داؤد علیہ السلام کو بڑی بادشاہ تو معمول یہ تھا رات کو لباس بدل کر لوگوں کے درمیان چکر لگائے اور ہر ایک سے پوچھتے داؤد کے ساتھ اب جسے بعد بھی جاتے ہوتا ہے آدمی ایسے بس یہی اس زمانے اور اس زمانے کے حکام میں فرق اس زمانے کے حکام لوگوں سے اپنی خوبیاں سننا چاہتے ہیں پرانے زمانے کے جو لوگ ہوا کرتے تھے ایک اور مثبت لوگ جو ہوا کرتے تھے وہ اپنے
اپنی کمی کو تلاش کیا کرتے تھے لوگوں کے دل میں رہتا تھا. یہ مان ہمارا ہے, ہماری مرضی ہم چاہے استعمال کریں, کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. اگلا جمعہ پھر آیا, یہ مان ہمارا ہے, ہماری مرضی ہم اس طرح چاہے استعمال کریں, کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. تیسرا جمعہ پھر آیا, یہ مان ہمارا ہے, ہماری مرضی سے چاہے استعمال کریں. آپ غلط کہتے ہیں, یہ مال مسلمانوں کا مال ہے اللہ, اور یہ مال آپ کی مرضی پر استعمال نہیں ہوگا, یہ مال مسلمانوں کی ضرورت ہے. اس کو پکڑ کر فوراً حملے کر سکتے. لوگ سوچنے لگے جب اس کے اوپر جاری کی جائے گی, اب اسے سزا دی جائے گی. امیر المومنین کی بات کے خلاف کھڑا ہوا ہے, امیر المومنین کے مقابلے پر بول رہا ہے. کمرے میں گئے تو دیکھا صحابیہ رضی اللہ تعالیٰ سے گلے لگائے ہوئے ہیں, صحابیہ رضی اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. کہنے لگے اگر تم یہ بات نہ کہتے تو معاملے کے لیے تو پریشانی ہی پریشانی تھی, کہ کوئی حق بات کہنے والا ہو سکتا. یہ خلفاء ہوا کرتے, امیر المومنین عمر بن خطاب راتوں کو کیا کرتے, اسی طرح حضرت داؤد بن کر رہے اور پوچھ رہے ہر ایک سے, ایک آدمی ہے داؤد, ایک ہفتہ ہے, ایک رات فرشتہ راستے میں کھڑا کر کھڑا کر دیا. فرشتے چلتے چلتے فرشتے کے پاس گئے, پوچھا بھائی داؤد کے ساتھ یہ فرشتے کا آدمی بہت اچھا ہے, آدمی سے بہت اچھا آدمی ہے داؤد, لیکن ایک کمی ہے, ایک بات نہیں کیا بات. بیت المال سے مال لیتے ہیں اپنے واسطے, بیت المال کے لیے مال نہیں لیتے, وہی کھڑے کھڑے نیت کرتے ہیں اس جگہ پر کہ ہم آئندہ بیت المال کے لیے ایک حصہ دوں. اب بادشاہ کا گھر ہے, بادشاہ بھی انسان ہے, بلی بھی انسان ہے, کیسے گھر کا نظام چلے گا, کیسے کھانا پینا ہوگا, کیسے بچوں کو پالنا ہوگا. جب یہ تقویٰ اختیار کیا, بیت المال سے اپنے آپ کو بچایا, اللہ نے سب سے زیادہ سختی سب سے زیادہ نرم کر دی, حدیث, اور ہم نے داؤد کے لیے لوہے کو نرم. گرا بنایا کرتے تھے, روزانہ ایک گرا بیچا کرتے تھے, جتنا ضرورت کا مال ہوا کرتا تھا گھر والوں کے لیے لوگ کیا کرتے تھے, جتنا بچا ہوا مال ہوا کرتا تھا سب بیت المال میں جمع کر دیا جاتا. پہلے بیت المال سے دے رہے تھے, اب بیت المال کو دے دیتے. ہمیں تقویٰ اختیار کرنے کی ضرورت, تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے معاملات کے اندر آسانی ہو سکے. چلو میرے بھائی.